वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा, पाकिस्तान तरक्की के सफर में जल्द चीन का हम कदम होगा। चीन के साथ 30% MOU मुआहिदों में बदल चुके हैं। ज़राअत, IT, इकनॉमिक जोन्स और माइंस एंड मिनरल्स के शोबों में ताउन अहम है। बिजनेस टू बिजनेस इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस से खिताब में कहा, पाकिस्तान को कर्जे नहीं, सरमायाकारी और महारत चाहिए। सरमायाकारों को इकनॉमिक जोन में 1 विंडो ऑपरेशन और रेड कार्पेट ट्रीटमेंट मिलेगा। नायब वजीर आजम इसहाक डार ने कहा, पाकिस्तान चीन तिजारती शराकतदारी का हजम $13 अरब से तजावुज कर गया। अब तक 300 से जायद MOUs और दर्जनों जॉइंट वेंचर्स तय पा चुके। पाक चीन दोस्ती पर आजमाइश पर पूरा उतरी। पाकिस्तान कारोबार के लिए खुला और तरक्की की राह पर गामजन है। आलमी तिजारत के फरोग में चीन का ताउन अहम है। बन्नू में पाक फौज, पुलिस और CTD का मुश्तरका ऑपरेशन, 16 खारजी हलाक। फायरिंग के तबादले में 2 पुलिस एहलकार शहीद। पुलिस एहलकारों की नमाज जनाजा पुलिस लाइन्स बन्नू में अदा कर दी गई। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा का सिक्योरिटी इदारों को खिराज तहसीन। सुहेल आफरीदी ने कहा, शोहदा की कुर्बानियां रायगा नहीं जाएंगी। दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक जिद्दोजहद जारी रहेगी। कोयटा में चमन फाटक के करीब धमाका, 14 अफराद शहीद। शोहदा में FC के 3 जवान भी शामिल, मुतादिद अफराद जख्मी। सिक्योरिटी फोर्सेज ने इलाके को घेरे में लेकर शवाहिद इकट्ठे कर लिए। तहकीकात जारी। कोयटा के अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। वजीर रेलवे हनीफ अब्बासी ने कहा, शटल ट्रेन धमाके की जद में आई। इंजन समेत 3 कोचेस पटड़ी से उतर गईं, 2 कोचेस उलट गईं। सदर और वजीर आजम की कोयटा धमाके की मुजम्मत। आसिफ अली जरदारी ने कहा, अमन, इस्तेहकाम और कौमी सलामती के खिलाफ हर साजिश को नाकाम बनाएंगे। दहशत गर्दों और उनके सरपरस्तों को मुआफ नहीं करेंगे। शहबाज शरीफ ने कहा, दहशत गर्द हमले अवाम के अज़्म को कमजोर नहीं कर सकते। पूरी कौम मुश्किल घड़ी में बलूचिस्तान के अवाम के साथ खड़ी है। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी और वजीर आला बलूचिस्तान की ज़ेर सदारत कोयटा में इजलास। IG बलूचिस्तान ने कोयटा धमाके की इब्तदाई रिपोर्ट पेश की। मोहसिन नकवी ने कहा, वफाकी हुकूमत दुख की घड़ी में बलूचिस्तान हुकूमत के साथ खड़ी है। शोहदा की कुर्बानियों को याद रखा जाएगा। सरफराज बुगटी ने कहा, फितनाल हिंदुस्तान के दहशत गर्दों को मंतकी अंजाम तक पहुँचाएंगे। अमरीका और ईरान मुआहिदे के करीब। जंग बंदी में 60 रोज़ा तौसी और आबनाए हुर्मुज़ को मुकम्मल तौर पर खोलने की तजवीज़ शामिल। अमरीकी न्यूज़ वेबसाइट के मुताबिक ईरान को पाबंदियों में रिलीफ दिया जाएगा। ईरान को आज़ादाना तौर पर तेल फरोख्त करने की इजाज़त दिए जाने का इम्कान। ईरान के जौहरी प्रोग्राम को महदूद करने पर मुज़ाकरात भी जारी रहेंगे। ईरान की जानिब से जौहरी हथियार हासिल करने की कोशिश न करने की यकीन दहानी शामिल हो सकती है। लेबनान में जंग के खात्मे का नुक्ता भी शामिल। पाकिस्तान की मौसर सिफारतकारी। मशरक़ वुस्ता में अमन की नवी। जंग के खात्मे के लिए मुआहिदे के मुसव्वदे पर ईरान और अमरीका का इत्तफाक। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तस्दीक। दावा किया कि ईरान से मुआहिदे पर ज्यादातर मामलात तय पा गए। मुज़ाकरात मुकम्मल होने के करीब है, जल्द ही ऐलान कर दिया जाएगा। मुआहिदे के बाद आबनाए हुर्मुज़ को खोल दिया जाएगा। मामले पर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से बात हुई। सऊदी अरब समेत कई मुस्लिम ममालिक के रहनुमाओं से तबादला ख्याल किया। इसराइली वजीर आजम को भी आगाह कर दिया। वजीर आजम शहबाज शरीफ का अमरीकी सदर ट्रंप की अमन कोशिशों का खैर मकदम। कहा, खित्ते में अमन के फरोग के लिए ट्रंप की कोशिशें काबिल तहसीन हैं। सऊदिया, कतर, तुर्की, मिस्र और UAE और उर्दन के रहनुमाओं से राब्ता मुफीद रहा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अनथक कोशिशों को सराहता हूँ। फील्ड मार्शल ने ट्रंप से टेलीफोनिक राब्ते में पाकिस्तान की भरपूर नुमाइंदगी की। पाकिस्तान इखलास के साथ अमन की कोशिशों को जारी रखेगा। जल्द मुज़ाकरात के अगले दौर की मेज़बानी की उम्मीद है। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा, दुनिया को यकीन दहानी करवाने के लिए तैयार हैं कि एटमी हथियारों की तलाश में नहीं। अमरीका ईरान मुआहिदे समेत कोई भी फैसला सुप्रीम लीडर की इजाज़त के बगैर नहीं किया जाएगा। हमारी मुज़ाकराती टीम किसी सूरत मुल्क की इज्जत और वक़ार पर समझौता नहीं करेगी।
نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کہا صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹیلی فون کال خطے میں امن کی جانب پیش رفت ہے. مذاکرات کی کامیابی امید دلاتی ہے کہ مثبت اور دیر پا حل اب بہت قریب ہے. خطے میں استحکام اور سفارتی حل کے لیے حوصلہ افزا موقع ہے. مستقبل میں بہتر نتائج کی توقع کی جا سکتی ہے. ملک کے بیشتر علاقے شدید گرمی کی لپیٹ میں. سندھ میں جیکب آباد، دادو، لاڑکانہ کا پارا 47 ڈگری کو چھو گیا. کراچی کا درجہ حرارت 32، شدت 38 ڈگری محسوس کی جانے لگی. پنجاب میں لاہور، فیصل آباد، ملتان کا پارا 41 ڈگری تک جا پہنچا. بلوچستان میں سبی کا پارا 46 ڈگری ریکارڈ. پشاور کا درجہ حرارت 37، کوئٹہ 30 اور اسلام آباد میں 35 ڈگری ریکارڈ. سندھ میں عید الاضحیٰ پر 4 نہیں 3 چھٹیاں ہوں گی. سندھ حکومت نے 4 تعطیلات والا نوٹیفیکیشن واپس لے لیا. نئے نوٹیفیکیشن کے مطابق 26 مئی سے 28 مئی تک سرکاری ادارے بند رہیں گے. پنجاب اور وفاقی حکومت نے بھی 3 چھٹیوں کا اعلان کر رکھا ہے. خیبر پختونخوا میں عید پر 4 چھٹیاں ہیں. بلوچستان حکومت نے تاحال چھٹیوں کا اعلان نہیں کیا. پشاور میں دودھ اور دہی کی قیمتوں میں 40 روپے تک اضافہ. نیا سرکاری نرخنامہ جاری. بھینس کا دودھ 20 روپے مہنگا، قیمت 260 روپے فی لیٹر مقرر. گائے کے دودھ کی قیمت 40 روپے اضافے کے بعد 240 روپے فی لیٹر ہو گئی. دہی کی قیمت 20 روپے اضافے کے بعد 280 روپے فی کلو مقرر. مناسک حج کا آغاز آج سے ہوگا. عازمین منا پہنچیں گے. منا میں دنیا کی سب سے بڑی خیمہ بستی آباد ہوگی. حج کا رکن اعظم وقوف عرفہ منگل کو ادا کیا جائے گا. وزیر مذہبی امور سردار محمد یوسف نے کہا پاکستانی عازمین حج کے لیے بہترین سہولیات کی فراہمی یقینی بنائی جا رہی ہے. منا، عرفات اور مزدلفہ میں انتظامات کو مزید مؤثر بنایا گیا. پاکستانی عازمین کے آرام، خوراک اور ٹرانسپورٹ کے انتظامات تسلی بخش ہیں. بیوی کی واضح رضامندی کے بغیر خلا نہیں دی جا سکتی. سپریم کورٹ کا فیصلہ. کہا باخبر اور غیر مبہم رضامندی کے بغیر خلا دینا قانونی طور پر درست نہیں. بیوی نے ظلم کی بنیاد پر کیس دائر کیا ہو تو اسے خلا میں تبدیل کرنا مالی حقوق کو متاثر کر سکتا ہے. عدالت بیوی کو اختیار دے کہ وہ ظلم کا دعویٰ جاری رکھے یا خلا قبول کرے. ظلم ثابت نہ ہو مگر شادی عملی طور پر ختم ہو چکی ہو تو بیوی کو انتخاب کا حق دینا ضروری قرار. سپریم کورٹ نے خلا کا فیصلہ جزوی طور پر کالعدم قرار دے دیا. امریکہ میں وائٹ ہاؤس کے قریب چیک پوائنٹ پر فائرنگ. سیکرٹ سروس کی جوابی کارروائی میں حملہ آور ہلاک، راہگیر زخمی. فائرنگ کا واقعہ لائیو رپورٹنگ کے دوران پیش آیا. سیکرٹ سروس کے مطابق حملہ آور نے بیگ سے ہتھیار نکالا اور فائرنگ کر دی. جوابی فائرنگ میں مارا گیا. امریکی صدر ٹرمپ کی سیکرٹ سروس اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی تعریف. وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے کہا ریاست دشمن عناصر اور سہولت کاروں کو چن چن کر انجام تک پہنچایا جائے گا. دشمن سن لے، بلوچستان میں دہشت گردوں کے لیے کوئی محفوظ پناہ گاہ نہیں باقی نہیں رہے گی. ریاست پوری طاقت کے ساتھ فتنہ ہندوستان اور اس کے سہولت کاروں کو کچل دے گی. ڈیرہ اسماعیل خان کی تحصیل کلاچی میں دہشت گردوں کا حملہ. پولیس کے مطابق امن کمیٹی کے 4 اراکین جاں بحق. دہشت گردوں نے گھات لگا کر امن کمیٹی کے اراکین کو نشانہ بنایا. علاقے میں سرچ آپریشن. وزیر اعلیٰ پنجاب کا چاند رات اور عید الاضحیٰ کے دنوں میں فول پروف سیکیورٹی یقینی بنانے کا حکم. مریم نواز نے کہا نماز عید کے اجتماعات میں واک تھرو گیٹ نصب کیے جائیں. چاند رات پر مارکیٹس میں پیٹرولنگ اور لیڈیز پولیس تعینات کرنے کا حکم. ون ویلنگ کرنے والوں کے خلاف بھی کارروائی کی ہدایت. وزیر اعلیٰ سندھ کا کراچی میں BRT ریڈ لائن کا دورہ. تعمیراتی کاموں کا جائزہ لیا. مراد علی شاہ کی کام کی رفتار تیز کرنے کی ہدایت. وزیر اعلیٰ سندھ کا تعمیراتی معیار اور ٹریفک مینجمنٹ بہتر کرنے پر زور. میئر کراچی مرتضی وہاب کی تعمیراتی کاموں پر بریفنگ. پاکستان سمیت 12 مسلم ممالک کی مقبوضہ بیت المقدس میں صومالی لینڈ کے سفارت خانے کے افتتاح کی مذمت. وزرائے خارجہ نے بین الاقوامی قانون اور قراردادوں کی خلاف ورزی قرار دیا. کہا اقدام مقبوضہ بیت المقدس کی قانونی اور تاریخی حیثیت پر براہ راست حملہ ہے.
پردیسی اپنے پیاروں کے ساتھ عید منانے کے لیے بڑے شہروں سے آبائی علاقوں کا رخ کرنے لگے. کسی نے ایڈوانس بکنگ کروائی تو کوئی ٹکٹ ملنے کا منتظر. اور پہاڑوں کا بادشاہ پاکستان کے قومی جانور مارخور کا عالمی دن منایا جا رہا ہے. خوبصورت جانور گلگت بلتستان کی ٹھنڈی فضاؤں کے علاوہ کشمیر، چترال اور کیلاش کی سرسبز وادیوں میں نظر آتا ہے.